अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज का हमारा जो मौजू है वो ट्राइकोमोनासिस गैलिना। ये डिजीज़ आम तौर पर कैंकर के नाम से जानी जाती है और इस मर्ज़ के होने की वजह सिंगल सेल्ड प्रोटोजोन पैरासाइट है। ये एक प्रजाति मर्ज़ है, पैरासाइटिक डिजीज़ है। इस मर्ज़ से मुतासर होने वाले जो हिस्से हैं वो बर्ड का मुंह, गला, सांस की नालियाँ, सांस का जो ट्रैक है, और उसकी क्रॉप जो उसकी पोर्ट है और उसकी आंतें हैं। और अगर ये मर्ज़ बढ़ जाए तो फेफड़ों और जिगर को भी मुतासर कर सकता है। ये जहाँ पर नमी होती है ये वहीं पर ज़िंदा रहते हैं। इस मर्ज़ को ज़िंदा रहने के लिए नमी की ज़रूरत होती है। इसकी जो हैयत है इस मर्ज़ की या इस बीमारी की, इस पैरासाइट की, वो एक पीले रंग का खमीर सा है, चीज़ कलर का एक खमीर सा जो मुंह में, गले में या क्रॉप में, पोर्ट में या आंतों में जम जाता है। बाद का सांस की नालियों में भी हो जाता है। इस मर्ज़ की जो अलामात हैं वो आम तौर पर जो अमूमी अलामात हैं जो अक्सर बर्ड्स में पाई जाती हैं, वो बर्ड्स का सुस्त रहना, अलग थलग रहना और पर फुला के बैठना और परों का रफ़ हो जाना, ये आम अलामात हैं। और इसमें जो मखसूस अलामात हैं इस मर्ज़ में, वो बर्ड को ग्रीन रंग के मोशन लग जाना, बर्ड का दाने वाली प्याली के पास ज़्यादा देर बैठना, और क्योंकि उसको निगलने में मसला होता है, खाने में मसला होता है, उस मर्ज़ की वजह से वो खमीर सा जम जाता है उसके मुंह और गले में, उसकी वजह से उसे निगलने में मसला होता है बर्ड्स को। तो वो ज़्यादा देर खाने वाली प्याली पे या दाने वाली प्याली पे बैठा रहता है और थोड़ा थोड़ा करके खाता रहता है। और इस मर्ज़ में पानी भी ज़्यादा पीता है बर्ड, और इसकी वजह से उसे वेंट जो है उसकी गीली रहती है अक्सर। और इस मर्ज़ में बर्ड को उल्टियाँ भी होती हैं, बाज़ औक़ात वॉमिटिंग भी होती है, साबुत दाना भी बाहर निकालता है। और इसके अलावा बर्ड छोटा दाना पिक करता है क्योंकि बड़ा दाना उसे निगलने में बड़ी तकलीफ़ होती है। तो छोटा दाना वो अपने खाने वाली प्याली में से, दाने की प्याली में से पिक करेगा और जो बड़ा दाना है उसको रहने देगा और ज़्यादा से ज़्यादा वक्त जो है वो खाने वाली प्याली के पास गुजारेगा जब तक उसकी क़ुव्वत मुदाफ़त थोड़ी बेहतर है। और जब क़ुव्वत मुदाफ़त कमज़ोर हो जाती है, आहिस्ता आहिस्ता जब उसकी ख़ुराक की जो उसको ख़ुराक दरकार है वो पूरी नहीं होती, तो आहिस्ता आहिस्ता वो बर्ड जो है कमज़ोर होता होता। इस मर्ज़ को अगर टाइम पे ना डायग्नोस किया जाए और उसकी ट्रीटमेंट ना की जाए तो बर्ड जो है वो एक्सपायर भी हो सकता है। और इस बर्ड में मेन जो इसकी कॉज है, मुंह के अंदर पीला रंग के सा खमीर, अगर आप चोंच खोल के देखें तो पीले रंग का खमीर सा जो एक चीज़ कलर का जो है वो खमीर सा क्रीम से जम जाता है गले में, मुंह में आम तौर पे हमें नज़र आ जाता है, तो हमें पता लग जाता है ऐसे कैंकर है। बाज़ औक़ात ये अलामात ज़ाहिर नहीं होती, यानी वो चोंच में, मुंह में नहीं पहुंचता और गले में भी ख़ास ज़्यादा नहीं होता, क्रॉप में मौजूद होता है, इंटेस्टाइन में मौजूद होता है, जिसकी वजह से उसे डायरिया हो जाता है, डाइजेस्टिव डिसऑर्डर हो जाते हैं, यानी निज़ाम इज़हाम ख़राब हो जाता है। तो इस वजह से रिकमेंडेड ये है इस मर्ज़ को, इससे बचाने के लिए अपने बर्ड्स को अक्सर 4 साल में 3 से 4 बार जो है वो कोर्स करवाए जाते हैं इस मर्ज़ से बचने के लिए। उसके लिए मुख्तलिफ मेडिसिन हैं, देसी भी हैं, होम्योपैथिक भी हैं, एलोपैथिक भी हैं, आप उसमें से मुख्तलिफ यूज़ कर सकते हैं। इस मर्ज़ को फैलाने से रोकने के लिए जो आम तौर पे हम बीमारियों में करते हैं कि इस मर्ज़ में आप दाना पानी जो है इस बर्ड को अलहदा करके उसका अलहदा दाना पानी करें, क्योंकि अगर उसके मुंह में या क्रॉप में मर्ज़ मौजूद है तो जहाँ से वो पानी पिएगा या दाना खाएगा या वॉमिटिंग करेगा या वो अपनी ड्रॉपिंग्स छोड़ेगा, जो बर्ड उसको मुंह मारेंगे वो सब इस मर्ज़ में मुब्तला हो सकते हैं। तो बड़ी आम पाई जाने वाली बीमारी है, बजगीज़ में, फिंचीज़ में, डव्स में, पिजन्स में, बड़ी आम इनके फ्लॉक्स में पाई जाने वाली बीमारी है। और अक्सर इस मर्ज़ में 3 बार कम अज़ कम जो है साल में जो है वो एंटी फंगल या बाद एंटी बैक्टीरियल कोर्सेज़ करवाए जाते हैं ताकि इस मर्ज़ से बचा जा सके। इसका जो देसी इलाज है उसमें आप कोकोनट ऑयल, थाइम ऑयल और ऑरिगेनो ऑयल, ये 5 ml 1 kg दाने में आप लगा के
مکس کر لیں. اس تینوں آئلس کو مکس کر کے ایک 5 ml آپ 1 kg دانے میں لگا کے 12 گھنٹے کے لیے ایئر ٹائٹ جار میں رکھ لیں, اور 12 گھنٹے کے بعد اس دانے کو ان برڈس کو آپ دیں جن میں یہ مسئلہ ہے. یہ اس مسئلے میں بہت فائدہ مند ثابت ہوگا. اس کے علاوہ سیب کا سرکہ ہے, آپ 65 سے 70 ml 1 لیٹر میں مسلسل 7 سے 15 دن آپ اپنے برڈس کو دیں. اس سے بھی انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اس کے علاوہ آپ نیبو بھی دے سکتے ہیں, وہ بھی اسی طرح 65 سے 70 ml 1 لیٹر پانی میں آپ اپنے برڈس کو 7 سے 15 دن دیں. لیمن سے بھی بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے اس مرض میں. یہ ساری ایسیڈک ہے, اور یہ ایسیڈک جو بھی چیز ہے وہ اس جو بیماری ہے اس مرض میں بہت فائدہ مند ثابت ہوتی ہے. اس کے علاوہ آپ تھائم اور اوریگینو کا ہرب جو ہے اس کا کعوہ بھی بنا سکتے ہیں. آپ تقریباً تھائم اور اوریگینو کو مکس کر لیں, اور 1 گرام یا 1 گرام یا 2 گرام ٹوٹل آپ 1 لیٹر پانی میں اچھی طرح ابال کے اسے ٹھنڈا کر کے چھان لیں. اور اسی طرح نیٹ جو ہے وہ آپ نے اپنے برڈس کو دینا ہے کم از کم 7 دن. اور اگر آپ کو سمٹم نظر آئیں کہ ابھی بھی سمٹم موجود ہے تو آپ 15 دن بھی دے سکتے ہیں اور 1 مہینہ بھی دے سکتے ہیں. یہ دیسی علاج ہے, اس کا انشاءاللہ نقصان نہیں ہے اور بہت ہی فائدہ مند ہے. اس کے علاوہ سوڈیم بینزوئیٹ آپ یوز کر سکتے ہیں اس مرض میں. بہت انتہائی سستا نسخہ ہے, یہ عام طور پہ پنساریوں سے مل جاتا ہے, بڑا ایزیلی اویلیبل ہے اور بہت چیپ کاسٹ میں ہے, بڑی رعایت کاسٹ میں ہے. تو اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں 10 گرام 1 لیٹر پانی میں. یہ بھی آپ نے 7 سے 15 دن دینا ہے. اگر سمٹم پھر بھی موجود ہیں تو آپ اسے 1 مہینے تک بھی دے سکتے ہیں. عموماً طور پر یہ 7 دنوں میں ختم ہو جاتا ہے, 7 سے 15 دنوں میں. تو سال میں آپ 3 بار اس کا کورس عام کروا سکتے ہیں. اور عام طور پہ بھی آپ بریڈنگ سیزن میں بھی اور آؤٹ بریڈنگ سیزن میں بھی اپنے برڈس کو کوکونٹ آئل, تھائم اور اوریگینو آئل مکس کر کے دانے میں دے سکتے ہیں. گرمیوں میں آپ اس کی مقدار کم کر دیں, 2.5 ml کر دیں آپ 1 kg دانے میں, تو انشاءاللہ یہ بہت فائدہ مند ثابت ہوگا. اس کے علاوہ جو اس میں ہومیوپیتھک ہے وہ ہے آرنیکم سینیکم 30 والیوم میں, جو پوٹینسی میں آپ نے لینا ہے, بوریکس اور نیوٹریکم ایسیڈم. یہ 30 والیوم میں ساری پوٹینسیز آپ نے لینی ہیں, اور 1 ml 1 لیٹر میں ڈال کے مکس کر کے 15 دن آپ نے کم از کم یہ دینی ہے. یہ جو ہے کینکر کے مرض میں بہت فائدہ مند ہے. یہ ان کے نظام غذام کو بھی درست رکھے گا, اور یہ ان میں جو پیراسائٹس ہیں جو خمیر سا بن جاتا ہے ان میں, اس کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے. یہ میں نے آزمایا ہوا ہے اور بہت ہی اچھی میڈیسنز ہیں ہومیوپیتھک میں. ایلوپیتھک میں بات کریں تو اس میں میٹرونیڈازول جو فلیجل کے نام سے بڑی عام میڈیسن ہے, پاکستان میں بہت ایزیلی اویلیبل ہے. انڈیا میں, پاکستان میں, بنگلہ دیش میں, انڈونیشیا میں فلیجل کے نام سے بڑی ایزیلی میڈیسن مل جاتی ہے. اس کی مقدار جو ہے عام طور پہ ہم جو بیکٹیریل انفیکشن میں دیتے ہیں اس سے کہیں زیادہ ہے. یہ تقریباً آپ نے 20 جو ml ہے تو 1 لیٹر پانی میں مسلسل آپ نے 7 سے 15 دن برڈ کو دینی ہے. یہ اس سے بھی آپ کے برڈ میں کینکر کا مرض جو ہے وہ فائدہ ہوتا ہے. اگر آپ کے برڈز کو فلیجل سے آرام نہیں آ رہا تو آپ اٹراکونازول, فلوکنازول, رونیڈازول اور ٹربیفائن, یہ اپنے برڈز کو ساری اینٹی فنگل میڈیسنز ہیں, یہ اپنے برڈز کو دے سکتے ہیں. جو فلوکنازول کیپسول ہے وہ 150 mg میں ہے. آپ نے 7 دن تک لگاتار, یعنی 150 mg کے 2 کیپسول 1 لیٹر پانی میں, اٹراکونازول کے 100 mg کا, فلوکنازول کا جو ہے وہ 150 mg کا. یہ 2 کیپسول 1 لیٹر پانی ہے, پانی میں آپ نے 7 دن لگاتار دینے ہیں. انشاءاللہ اس سے آپ کے برڈز کو فائدہ ہوگا. اس کے علاوہ رونیویٹ ایس آتی ہے رونیڈازول میں, اور بھی کمپنیز کی رونیڈازول میں آپ کو میڈیسن مل سکتی ہیں. پاکستان میں جو ایزیلی اویلیبل ہے وہ رونیویٹ ایس ہے. یہ بہت ہی مؤثر میڈیسن ہے. یہ آپ کو برڈ پلانٹ سے ایزیلی مل جائے گی, اور بھی جو اس کے ڈسٹریبیوٹرز ہیں یا جو لوکل ریٹیلرز ہیں آپ کو ان سے یہ ایزیلی میڈیسن مل جائے گی. یہ 7 دن کا اس کا کورس ہے, یہ سال میں 3 بار ہوتا ہے, اور اس کی مقدار جو ہے 1 گرام پر لیٹر ہے تقریباً, اور یہ آپ نے 7 دن تک اپنے برڈز کو دینا ہے. یہ بہت ہی اچھی میڈیسن ہے اور فائدہ مند میڈیسن ہے. اس لیے ٹربیفائن ہے, ٹربیفائن جو ہے آپ نے 250 گرام میں جو ہے وہ 2 ٹیبلٹس 1 لیٹر میں دینی ہے. یہ بھی آپ نے 7 سے 15 دن مسلسل دینی ہے. یہ بھی اس مرض کے لیے بہت فائدہ مند ہے.
یہ جتنی بھی انفارمیشن ہے یہ عام معلومات کے لیے انفارمیشن ہے. اگر آپ کے برڈ کا کوئی مسئلہ آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا یا آپ کا برڈ آپ کو لگ رہا ہے کہ میرے برڈ کیور نہیں ہو رہا یا یہ مسئلہ جو ہے یہ سمٹمس کے لحاظ سے مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تو آپ اپنے ویٹنری ڈاکٹر سے رابطہ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو یا معلومات پسند آئی ہو تو کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں. السلام علیکم.